بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم اہم مشکلات کا قرآنی حل جب غمگین ہو تو اس آیت کا ورد کیجئے گا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین جب تکلیف میں مبتلا ہو تو یہ آیات پڑھئے اللہ مسانی الدر وانت ارحم الراحمین جب کسی دشمن وغیرہ کے خوف میں مبتلا ہو تو اس آیت کا ورد کیجئے گا حسبنا اللہ ونعم الوکیل جب مکر فریب اور دھوکے میں پڑ جانے کا اندیشہ ہو تو یہ آیات پڑھئے گا فَأَقْفِدُ أَمْرِ إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ